बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अज़ीज़ है और मैं एक मरतबा फिर अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। आज बात करेंगे इस वीलॉग में अब जो इस वक्त हुकूमत ने काम किया है और जो उनके पीछे उनको नचाने वाले उनके मास्टर्स हैं। शेर अफजल मरवत गिरफ्तार हुए कल लाहौर में, और आज खबर है कि शोएब शाहीन जो पीटीआई के दूसरे नुमाइंदा वकील हैं और इमरान खान साहब के स्पोक्स पर्सन भी हैं, उन्हें कोयटा एयरपोर्ट पर डिटेन कर लिया गया है और कहा गया है कि अगर आप एयरपोर्ट से बाहर निकलेंगे तो आपको एमपीओ के तहत गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ये एमपीओ अंग्रेज का बनाया हुआ 1923 का कानून है, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, यानी नक्शे अमन के खदशे के तहत किसी को भी नजरबंद किया जा सकता है, चाहे उसने अभी वो काम किया भी ना हो जिससे नक्शे अमन हो, लेकिन खदशा हो तो उसे अरेस्ट किया जा सकता है। इस पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि आपको मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे, नए वीलॉग आपको नोटिफिकेशन में आते रहें। आपके कमेंट्स बहुत अहम है मेरे लिए, ज़रूर कीजिए, और वीडियोस अगर पसंद आए, मुझसे मुत्तफिक हों तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। आते हैं आज के मौजू की तरफ, और चंद एक ज़िमनी मौज़ूआत भी हैं इसके साथ। नाज़रीन, अब जो हुकूमत ने काम किया है ना, तो इन्होंने अपने पाँव पर एक और मरतबा कुल्हाड़ी मार ली है। वकला अभी तक एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे बतौर एक बरादरी के। याद रखिएगा, ये जो वकला है ना, ये एक बरादरी है और पूरे मुल्क में इनकी तंजीमें हैं, बार्स हैं और डिफरेंट एसोसिएशंस हैं। और जब ये मुनज़्ज़म होकर तहरीक चलाते हैं तो हमने देख लिया था कि इफ्तिखार चौधरी जो चीफ जस्टिस था उस वक्त का, जब उसके हक में वकला खड़े हुए तो फिर बड़े बड़े आमरों और बड़े बड़े ताकतवर लोगों के भी हाथ पांव ठंडे पड़ गए थे और चीफ जस्टिस को बहाल करना पड़ गया था। ये इतने ताकतवर लोग हैं। अभी तक तो ये सिर्फ कानूनी और आईनी रास्ते इख्तियार कर रहे हैं और किसी तरह से चाहते हैं कि ये मामला हल हो जाएं। लेकिन शेर अफजल मरवत को जिस तरह से लाहौर में कल पकड़ा गया और उसके बाद अब शोएब शाहीन को जिस तरह से कोयटा एयरपोर्ट पर डिटेन किया गया, मेरे पास अभी तक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन तो यही है कि उन्हें कोयटा एयरपोर्ट से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दी गई, क्योंकि वो वहाँ कन्वेंशन अरेंज करने के लिए गए थे। एक जमहूरी मुल्क में कन्वेंशन करना, और वो भी इलेक्शन के इतने नज़दीक आकर, हर पार्टी का बुनियादी हक है। लेकिन लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पर तमाम फील्ड एक पार्टी के हवाले कर दी गई है। जरदारी को भी ठंडा कर दिया गया है राव अनवार का बयान दिलवा कर, और अब वो भी अपना थूका हुआ चाटने पर मजबूर है। उसने भी इंटरव्यू में जो कुछ कहा वो आपके सामने है, किस तरह से अब वो माई बाप बनाने के लिए दोबारा तैयार है। लेकिन जो शेर अफजल मरवत को इस वक्त गिरफ्तार किया गया और अब शोएब शाहीन को, तो अगर ये सिलसिला जारी रहा, ये दोनों नामवर चोटी के मशहूर तरीन वकला पीटीआई के अगर गिरफ्तार रहे और मजीद गिरफ्तारियां भी अमल में आई, लतीफ़ खोसा साहब की तरफ ये काम शुरू हुआ या चंद एक और वकला हैं, अगर उनकी तरफ ये काम शुरू हुआ तो याद रखिएगा कि फिर वकला बरादरी की तहरीक शुरू हो जाएगी। और वो तहरीक अगर शुरू हो गई तो फिर किसी बावर्दी बेवर्दी किसी ताकतवर की ये जरूरत नहीं होगी कि वो उस तहरीक को रोक सके। लिहाजा मेरा ख्याल है कि जब अल्लाह ताला कोई काम करवाना चाहता है तो वो इस किस्म के जालमों से इस किस्म की गलतियां करवाता है जो उनके अपने गले पड़ती हैं। ये मामला इसी तरफ मुझे जाता नजर आ रहा है। इलेक्शन के ऊपर बात करता हूँ अब, और मेरे ख्याल में जिस वक्त सूरत हाल है, इलेक्शन नहीं होने जा रहे हैं 8 फरवरी को। चीफ जस्टिस साहब को अब मैं क्या अर्ज करूँ, मेरी बेगम को तो किसी सियासी मामलात में दिलचस्पी नहीं, तो मैं उससे क्या बात कर सकता हूँ। मुझे बात आपसे ही करनी है, नाजरीन से ही करनी है, और चीफ जस्टिस साहब को ये कहना है कि आप जुबान पर ताले तो लगा सकते हैं लेकिन सोचों पर पहरे नहीं बिठा सकते। इस वक्त जो बात नजर आ रही है वो वाज़ेह है कि 8 फरवरी को अगर इलेक्शन हो जाए, पूरी मनमानी के साथ, पूरी धांधली के साथ, पूरे लाव लश्कर के समेत इलेक्शंस को अगवा करने का मंसूबा भी बना लिया जाए, तो अवाम की जो तादाद इस वक्त पीटीआई की वोटर बन चुकी है, सपोर्टर बन चुकी है, उसके बाद आप ये इलेक्शन चुरा नहीं सकेंगे। ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है। और मेरा ख्याल है कि इसी एक वजह के बाद, इसी एक वजह से मुतासर होकर कहना चाहिए, 8 फरवरी को इलेक्शन होते कम से कम मुझे तो नज़र नहीं आते। हाँ, कोई और हवा चल पड़े, कोई मुफाहमत हो जाए, को अमरीकी प्रेशर हट जाए, और ये भी ज़हन में रखिएगा कि अमरीकी प्रेशर हट सकता है। ये जो मास्टर स्ट्रोक खेला है ना इमरान खान और उनकी पार्टी पीटीआई ने, कि वो अमेरिका और बरतानिया की अदालतों में अब ये केस करने जा रहे हैं साइफर के ऊपर, और जब वहाँ की अदालतों में केस होते हैं नाजरीन, तो याद रखिएगा कि वो अदालतें खुली हैं इंसाफ देने के लिए, और वो किसी प्रेशर को खातिर में नहीं लाती।
انہیں بندوق کی نوک پر یا انہیں کسی طرح سے بلیک میل کر کر اس طرح کے فیصلے منمانے نہیں لیے جا سکتے جیسے پاکستان کی بکاؤ اور بغیرت عدلیہ اس وقت دے رہی ہے۔ یہ سائفر کیس کیوں امپورٹنٹ ہے امریکہ کی عدالتوں میں؟ اس لیے کہ جو بائیڈن، امریکن پریزیڈنٹ مسٹر جو بائیڈن اس وقت شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ ان کے سپیکر کے خلاف بھی جو تحریک عدم اعتماد ہوئی اور جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ نومبر 2024 میں امریکہ میں صدارتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بالکل کھڑا ہوا ہے چھاتی تان کے اور للکار رہا ہے جو بائیڈن اور اس کی ایڈمنسٹریشن کو، اور جو بائیڈن بہت سارے غلط فیصلوں کی وجہ سے عوام میں انتہائی غیر مقبول ہے۔ بہت سارے اس نے ایسے فیصلے کیے ہیں، یوکرین کی جنگ اور ادھر ادھر، اور یہ اس میں اگر سائفر کا مسئلہ کھڑا ہو گیا اور یہ سائفر ابھی تک تو عوام کے سامنے، امریکی عوام کے سامنے اس طرح سے نہیں آیا، بہت کم لوگ جانتے ہیں جو پالیٹکس میں دلچسپی رکھتے ہیں، جن کا تعلق حکومت اور انتظامیہ اور ایڈمنسٹریشن سے ہوتا ہے، انہیں تو یہ بات معلوم ہے، لیکن عام امریکی عوام اس سے بے خبر ہے کہ کس طرح سے امریکی انتظامیہ نے، امریکی حکومت نے ایک دوسرے ملک کے معاملات میں کھلی مداخلت نہیں کی بلکہ دھونس دھمکیاں دیں اور جبری طور پر ایک ریجیم چینج کیا، ایک چلتی ہوئی حکومت کو نکالا اور اپنے مرضی کی کٹ پتلی پٹھو حکومت لا کر وہاں بٹھائی۔ یہ بات امریکہ جیسے جمہوری ملک کی عوام کو کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں، اور اگر یہ معاملہ امریکی عدالتوں میں اٹھایا گیا تو پھر عوام کی رائے جو پہلے ہی جو بائیڈن کے خلاف ہے وہ مزید اس کے خلاف ہوگی، مزید وہ نقصانات اٹھائے گا، الیکشن کیمپین مزید اس کی کمزور ہوگی، اس کے مخالفین جو ہیں جس میں ڈونلڈ ٹرمپ سر فہرست ہے، وہ بار بار اپنی الیکشن میٹنگز میں اور الیکشن کے جلسوں میں یہ سوال اٹھائے گا کہ کس طرح سے امریکہ کے جمہوری ملک کے جمہوری طور پر منتخب صدر نے، جو عوام کے ووٹوں سے منتخب ہوا ہے، ایک دوسرے جمہوری ملک کے عوام کے ووٹوں سے منتخب کردہ حکومت کو کس طرح دھونس دھڑلے اور زبردستی سے رخصت کیا۔ یہ بات امریکی عوام برداشت نہیں کرے گی۔ لہٰذا میرا خیال ہے کہ شاید جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن اب الیکشن کیونکہ پاس آ رہے ہیں تو شاید وہ اپنا ہاتھ ہولا رکھیں، جسے پنجابی میں کہتے ہیں ہاتھ ہلکا کریں، اور کسی حد تک فیئر پلے فیلڈ دیں الیکشن کے لیے پاکستان میں، اگرچہ ان کا منشا اور ان کا مقصد یہ نہیں ہے، ان کی نیت یہ نہیں ہے، لیکن بحالت مجبوری شاید انہیں دینا پڑ جائے۔ اگر تو معاملات اس طرف گئے ناظرین، جو بائیڈن کی ایڈمنسٹریشن پریشر نہ لے سکی، تو پھر شاید 8 فروری کو الیکشن ہونے کا امکان ہو۔ اگر یہ صورتحال نہیں ہوئی تو میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں 8 فروری کو الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ وکلاء کی تحریک کی طرف دوبارہ واپس آتا ہوں۔ ایک اہم بات جو میں کہنا بھول گیا تھا وہ یہ ہے کہ اس وقت پیپلز پارٹی نے اپنی جو پلان بی ان کا ہے، ان کے پاس پلان سی بھی ہے جس کی وہ ہوا نہیں لگنے دیتے، لیکن میرے خیال میں پلان بی ان کا یہی ہے کہ پاکستان کے وکلاء کو اب وہ متحرک کریں گے۔ یہ وکلاء جو متحرک ہو رہے ہیں نا، یہ جیسے شعیب شاہین صاحب آج کوئٹہ گئے، شیر افضل مروت نے کے پی میں پوری طرح سے صفایا کرنے کے بعد اپوزیشن کے لیڈرز کو پی ٹی آئی میں شامل کروانے کے بعد، کنونشنز کے نام پر بڑے بڑے جلسے کرنے کے بعد، جس طرح سے کے پی پہ مکمل پی ٹی آئی کا اس وقت ہولڈ ہے، اب وہ پنجاب کا اس نے رخ کیا، اور اس سے ڈرے ہوئے ایڈمنسٹریشن کے لوگ، مقتدرہ حلقوں کے لوگ، انہوں نے پہلے ہی دن جس طرح سے اسے اریسٹ کیا، تو یہ نظر آ رہا ہے کہ اب پی ٹی آئی اپنے وکلاء کے ذریعے سے یہ تحریک چلانے جا رہی ہے۔ پہلے بھی وہ اعلان تو کر ہی چکے ہیں کہ انہوں نے وکلاء کو زیادہ ووٹ دینے ہیں، خواتین کو اس مرتبہ، معاف کیجیے گا، ووٹ نہیں، ٹکٹس دینے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے، اپنے پارٹی کے نامزد امیدوار انہیں بنانا ہے۔ زیادہ تر وکلاء ہوں گے اور اس کے بعد خواتین کا نمبر ہوگا، کیونکہ ان دونوں پر ہاتھ ڈالنا ذرا نسبتاً مشکل ہوتا ہے۔ تو پلان بھی مجھے یہی لگ رہا ہے، اور وکلاء کو متحرک کرنے کے ساتھ ہی جس طرح سے گرفتار اور نظر بند کرنے کی اب خبریں آ رہی ہیں، مجھے لگتا ہے کہ پلان بی پر عمل درآمد اب شروع ہونے میں آپ کو چند ایک دن میں آپ کو نظر آ جائے گا۔ ویسے بھی الیکشن کمیشن کے پاس اب 2 دن سے بھی کم کا وقت رہ گیا ہے کہ اس نے الیکشن شیڈیول اناؤنس کرنا ہے۔ 54 دن پاکستان کے آئین کے مطابق دینے پڑتے ہیں پارٹیز کو کہ وہ اپنے امیدواروں کو ٹکٹ دیں، وہ امیدوار الیکشن کمیشن میں درخواست دیں، اپنے انتخابی نشان پر درخواست دیں، ان کے الیکشن کمیشن ان کے کاغذات کی جانچ پڑتال کرتا ہے، پھر وہ ایکسیپٹ کیے جاتے ہیں، قبول ہوتے ہیں یا مسترد کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو مسترد شدہ کاغذات ہوتے ہیں ان پر اپیل کے لیے دن دیے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد الیکشن کیمپین شروع ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے جو پاکستان کے آئین میں مدت درج ہے ناظرین، وہ 54 دن ہے، اور 54 دن ہر حال میں الیکشن کمیشن کو دینے پڑتے ہیں۔ اس میں 2 دن کا اب وقت رہ گیا ہے، 2 دن سے بھی کچھ کم،
اور آپ بس منتظر رہیں کہ اگر الیکشن کمیشن نے الیکشن شیڈیول اناؤنس نہ کیا اور کسی بھی بات کو بہانہ بنا کر یہ ملتوی کیا، تو پھر آپ یاد رکھیے گا کہ انتخابات غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہوں گے. یہ 2 4 5 دن یا ہفتے 2 10 دن کے لیے 1 مہینے کے لیے ملتوی نہیں ہوں گے. اور بھی پیچھے پسے پردہ بہت کچھ چل رہا ہے، اس پر پھر کسی ویلاگ میں بات کریں گے. لیکن ابھی یہ ذہن میں رکھیے گا کہ میرے خیال میں پی ٹی آئی کا پلان بھی اب شروع ہونے جا رہا ہے. اب وکلا کو میدان میں اتارا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا کہ اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجیے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اور ویڈیوز اگر پسند آئیں، میرے تجزیے سے آپ متفق ہیں تو لائک اینڈ شیئر کیجیے. کمنٹ سیکشن میں مجھے یہ بتائیے کہ میں نے کہاں غلطی کی، کہاں ٹھیک کہا، تاکہ میں اپنی اصلاح کروں، اپنے ان ویلاگس کے کنٹینٹس کو بہتر بنا سکوں. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ کسی موضوع پر مجھ سے کوئی تجزیہ سننا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی وہ بھی کمنٹس میں منشن ضرور کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.